आज हम अस्सलाम वालेकुम। आज हम जो है वो सुबह की सैर करने निकले थे और सूरज निकला हुआ है। बेहतरीन चिड़ियों की आपको आवाज़ सुनाई दे रही होगी। बड़ा प्यारा मौसम है। ग्रीनरी भी आपको नज़र आ रही होगी। तो ऐसे ना चलते चलते आज मुझे ख्याल है कि इंसान ज़िंदगी में क्या चाहता है। आप सब मेरी इस बात से एग्री करेंगे कि इंसान हैप्पी होना चाहता है, खुश होना चाहता है, और खुशी की जो फीलिंग है वो बड़ी डोमिनेट करती है इंसान की ज़िंदगी में। और वो हमेशा ये सोचता है कि मैं किस तरीके से खुश हूँ। जैसे कभी वो बचपन की ज़िंदगी को याद करता है, कभी वो जवानी की ज़िंदगी को याद करता है, अपने पास्ट की को याद करता है, कभी वो जवानी की ज़िंदगी को याद करता है, अपने पास्ट की। तो उसमें वो ये समझता है कि वो ज़माना अच्छा था। ज़माना सारे अच्छे होते हैं, बचपन का भी अच्छा होता है, जवानी का भी अच्छा होता है, अभी वाला भी बहुत अच्छा है। लेकिन आपको अगर करेक्ट नॉलेज हो कि ज़िंदगी में खुश कैसे रहा जा सकता है, तो उसके लिए मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ कर दूं कि इंसान के जो इमोशंस हैं ना, वो इसी को एंजॉय करते हैं। आपने देखा होगा कि मोहब्बत की फीलिंग होती है एक, और फिर एक पावर की फीलिंग होती है, फिर एक आपको टेम्पररी जिसे क्रेविंग्स कहते हैं ना, मतलब जिस तरह खाने की और किसी मीठे की या खाना कोई इस तरह की टेम्पररी जिसको फीलिंग कहते हैं वो। तो फिर आप जब किसी आपकी बॉडी में जब कोई पेन होता है, तो जब आपको रिलीफ मिलता है ना, तो वो भी एक फीलिंग होती है। तो वो उस फीलिंग से आप इंजॉय करते हैं। ओके। लेकिन आप ये नहीं सोचते कि ये जो फीलिंग्स हैं डिफरेंट, ये हैप्पीनेस की फीलिंग कैसे आती है। ये मतलब पर्सन टू पर्सन वेरी करता है। और हम ये समझते हैं कि जिस तरह दूसरा एंजॉय कर रहा है या दूसरे की जो सिचुएशन है उसी को अपने ऊपर लागू करते हैं और समझते हैं कि जिस तरह वो खुश हो रहा है, मैं भी वही पैरामीटर्स, वही ज़िंदगी के तौर तरीके अपना के मैं भी खुश हो सकता हूँ। तो नहीं, आप अपने तरीके से खुश हो सकते हैं, वो अपने तरीके से खुश हो सकते हैं। तो एट द एंड ऑफ द डे हम हैप्पी ही होना चाहते हैं। तो फिर हम हैप्पी क्यों नहीं होते? उसकी वजह है कि हमारा नॉलेज नॉकस है कि जिस चीज़ से हम खुश होने की तमन्ना रखते हैं उस चीज़ में खुशी नहीं है। जैसे आज के दौर में आपने ये देखा होगा कि लोग ज़्यादा पैसे कमाने के चक्कर में होते हैं और उससे ये तमन्ना रखा होता है उन्होंने कि मैं ज़्यादा खुश होऊंगा क्योंकि मेरे पास ज़्यादा पैसे होंगे, मैं खाना पीना कर लूँगा। नो डाउट आपकी जो सर्वाइवल है वो आप को डोपामिन देगा, राइट। उससे आपको फीलिंग आएगी। भूखे हैं तो खाना खाएंगे, प्यासे हैं तो पानी पिएंगे, तो मतलब शेल्टर नहीं है तो शेल्टर रखेंगे। तो इस तरह की जो बुनियादी ज़रूरतें हैं तो इंसान को जब मिलती हैं तो उसको एक फीलिंग मिलती है डोपामिन की, जो कि एक टेम्पररी फीलिंग होती है और आपको थोड़ा सा मज़ा देती है। हम आजकल मैक्सिमम 90% ऑफ द पीपल इस डोपामिन की फीलिंग के अंदर गुम हैं। हम ये समझते हैं कि जो ज़्यादा पैसे हैं ये इनसे भी हमें उसी तरह की फीलिंग मिलेगी, लेकिन आप नहीं जानते। बहुत सारे दोस्त मेरे जानने वाले और बहुत सारे आपने आपके इर्द गिर्द लोगों को भी आपने देखा होगा कि जो लोग ये समझते हैं कि ज़्यादा पैसा होने से उनकी ज़िंदगी बड़ी खूबसूरत होगी, बड़ी हैप्पी वाली होगी, तो वो ये चीज़ें अचीव करने के बाद भी वो उस खुशी वाली फीलिंग में नहीं पहुंच सके, बल्कि उल्टा वो अपने बचपन की ज़िंदगी को याद करते हैं, अपनी जवानी की ज़िंदगी को याद करते हैं कि वो ज़माना अच्छा था, ये
ہم زیادہ پنڈورا باکس ہم نے کھول دیا اور ہم نے زندگی کو ڈپریشن میں لے گئے اور مطلب جو ہم خوش ہونا چاہتے تھے وہ خوش نہیں ہو سکے۔ تو دوستو میں آپ کو آج یہ بتانا چاہتا ہوں کہ انسان کی جو سب سے بڑی خوشی ہے وہ آکسیٹوسن سے ملتی ہے، یعنی کہ یہ ایک سائنٹیفکل ٹرم ہے جس کو میں کہنا چاہ رہا ہوں۔ یہ ایک کیمیکل ہے، ایک کیمیکل ہے جو مائنڈ کے اندر گردش کرتا ہے، اور آکسیٹوسن وہ ایک نکلتا ہے اور آپ اسے انجوائے کرتے ہیں۔ وہ آکسیٹوسن کیا چیز ہے؟ آکسیٹوسن یہ ہے وہ محبت کی فیلنگ ہے، وہ سروس کی فیلنگ ہے۔ جب آپ کسی کو گیو کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں اپنی زندگی، اپنے پیسوں کو، اپنے نالج کو، مطلب لوگوں کی خدمت کے لیے اپنے آپ کو والنٹیئر کرتے ہیں، تو لوگوں سے محبت کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور خاص کر کے اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہیں، تو آپ کو وہ آکسیٹوسن کی جو فیلنگ ملتی ہے وہ ان امیجنیبل، جو دنیا کے اندر جو سب سے ٹاپ لیول کی فیلنگ ہے وہ یہ ہوتی ہے۔ تو آپ کے اوپر ہے کہ آپ اس آکسیٹوسن کی فیلنگ کو کیسے لے سکتے ہیں۔ آپ جس معاشرے میں ہیں، جس جگہ پہ ہیں، وہاں آپ یہ چیز اچیو کر سکتے ہیں اینی ویئر۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ فلاں جگہ پہ جائیں گے تو ہوگا، جہاں پہ بھی ہیں آپ یہ وہاں کے ارد گرد کے لوگوں کے ساتھ، اپنے پڑوسیوں کے ساتھ، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ یہ والی فیلنگ یا یہ والا عمل کریں گے تو وہ فیلنگ جنریٹ ہوگی۔ اوکے، تو جو لوگ خاص کر کے فلنتھراپک ہیں، جو چیریٹی کرتے ہیں، جو مطلب جیسے ان میں بہت سارے لوگ ہیں، جیسے ایدی تھے، عمران خان ہے، یا اور بھی جو لوگ چیریٹیز کا ورک کرتے ہیں، وہ ان سے آپ فیلنگ کا پتہ کرنا کہ جو لوگ اس میں ریئلی انوالو ہو گئے ہیں، دل سے مخلص ہو کے، ان کو وہ فیلنگ ملتی ہے۔ ان کو وہ فیلنگ، انہوں نے کہا کہ میں نے جن لوگوں سے ملا انہوں نے یہ کہا کہ ضمیر یہ جو ہمیں یہ فیلنگ ملی ہے نا، یہ کسی اور میں نہیں ہے، یہ تو اتنا بڑا نشہ ہے نا کہ پوری زندگی ختم نہ ہونے والا ہے۔ اوکے، اور اس سے کم یہ ہوتا ہے کہ ایک اور فیلنگ ہے جس کو کہتے ہیں سیریٹونین۔ سیریٹونین جو ہے یہ کیمیکل آف ڈومیننس، کیمیکل آف پاور اس کو کہتے ہیں۔ تو یہ آپ ڈومیننٹ ہونا چاہتے ہیں، بیسیکلی آپ پاورفل ہونا چاہتے ہیں، آپ معاشرے میں اپنی زیادہ رسپیکٹ بنانا چاہتے ہیں، دلوں کے اندر راج کرنا چاہتے ہیں۔ تو میرے دوستو یہ اس وقت ملتی ہے کہ جب آپ کا کریکٹر اچھا ہوتا ہے، آپ کریکٹر سے ڈومیننٹ کر سکتے ہیں۔ آپ بہت ساری ایگزامپلز آپ دیکھ لیں، جن لوگوں کے پاس صرف دنیا کی وجہ سے ڈومیننٹ ہونا چاہتے ہیں تو وہ ان کی ڈومیننس ایک ٹیمپرری ہوتی ہے، اور جو لوگ لوگوں کی خدمت کرتے ہیں، لوگوں کے لیے کاز کے اوپر کام کرتے ہیں، تو وہ زیادہ دیر پا زیادہ لانگ ٹرم لوگوں کے اوپر ان کا انفلوئنس ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر ہم اس سے کم جو ہے وہ آپ سمجھ لیں کہ ڈوپامین ہے۔ ڈوپامین کیا ہے کہ آپ کے پاس پیسے ہیں، آپ نے کسی اچھی گاڑی میں سفر کر لیا، آپ نے کوئی میٹھا کھا لیا، ٹھیک ہے، آپ نے مطلب کوئی نشہ کر لیا، ٹھیک ہے، تو یہ آپ کو نا ڈوپامین کی فیلنگ ہے۔ یہ بھی بڑی فیلنگ ہے، مطلب ٹیمپرری آپ کو 10 منٹ کے لیے، 1 گھنٹے کے لیے، 2 گھنٹے کے لیے، 3 گھنٹے کے لیے آپ کو مزہ دے گی، لیکن وہ کتنا ایک مزہ دے گی، اگلے ٹائم پھر آپ ڈھونڈیں گے، پھر آپ کو اس سے زیادہ چاہیے، تو دیٹ از ناٹ ریکمینڈیڈ، دس از ناٹ اے فیلنگ، دس از ناٹ اے گڈ فیلنگ ٹو بی ہیپی۔ تو میرے دوستوں اس ٹریپ سے نکلیں، یہ دھوکہ ہے زندگی، اور اس اگر آپ کو کریکٹ نالج ہے ہیپی ہونے کا تو آپ عمل کریں گے اور بہت خوش رہیں گے۔ دیکھیں یہ چڑیاں صرف آج دن کا خیال رکھتی ہیں، صبح اٹھ جاتی ہیں اور نکلتی ہیں، اور پھر اپنے خوراک کا بندوبست کرتی ہیں، کھاتی ہیں، پیتی ہیں، انجوائے کرتی ہیں، کچھ سیونگ نہیں کرتی ہیں، انجوائے کرتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان کو دیتا ہے، ایوری ڈے دیتا ہے۔ تو تھوڑا سا سوچئے گا، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے، آمین۔
جستجو کیا